आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि अगर आपके घर में कभी कोई चोरी हो जाती है या आपके घर से सामान गुम हो जाता है और आपको पता भी नहीं चलता कि सामान जाता कहाँ है, या आपके घर में बहुत ज़्यादा कीड़े मकोड़े आते हैं, छिपकलियाँ बहुत ज़्यादा आती हैं, हशरात बाकी बहुत ज़्यादा आते हैं और आप बहुत परेशान होते हैं इन चीज़ों से, और आप ये समझते हैं कि कोई ना कोई आपके घर के ऊपर कोई नज़र रखे हुए है, आपका कोई इशू है कि जिसमें आप ये परेशान हैं कि शायद कोई आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है और कोई आपके घर में दाखिल होता है, या कोई जिन्नात का डर है, जिन्नात आते हैं आपके घर में, या किसी के मोक्कल बने हुए हैं, या घर में इशारे आते हैं और आपको लगता है कि कोई यहाँ से कोई आया और यहाँ तक गया, और आपको इंतहाई अगर परेशानी होती है, या आपको ये भी लगता है कि किसी ने आपके घर के ऊपर जादू करवाया हुआ है, इस घर की इमारत के ऊपर जादू हुआ हो, आपको ऐसे लगता हो और आपको एक खौफ सा आता हो उस इमारत से अपने घर में ही। बाज़ दफ़ा इंसान को जब घर के ऊपर किसी ने जादू करवाया हो तो इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसे ही अशरफुल मखलूक़ात नहीं बनाया। ये जो हमारी सेंसेस होती है ना, ये सेंस करती हैं चीज़ों को। हम लोग अगर सोचें, गौर करें, तो हम लोग सोच लेते हैं कि आज घर में कुछ अलग सा है। बाज़ दफ़ा जब आप घर में आते हैं ना, अगर घर में कोई ताकत मौजूद हो, जो जिन्नात हों या कुछ और हों, तो आप सेंस कर लेते हैं कि नहीं, कोई ना कोई इस घर में मौजूद है। आपकी आंखें सामने देख रही होती हैं, लेकिन अगर कोई पीछे भी इंसान के खड़ा हो तो इंसान अंदाज़ा लगा लेता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो ऐसी ऐसी सेंसेस दी हुई हैं इंसान को कि हम लोगों ने तो कभी यूज़ ही नहीं की हैं, हमें तो पता ही नहीं है। हम तो सिर्फ़ आटे, रोटी और चीनी, दाल और बिजली के बिलों में ही ऐसे खो के रह गए पाकिस्तान में कि हम लोग अपने आप को एक्सप्लोर ही नहीं कर पाए, अपने आप को डिस्कवर ही नहीं कर पाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें किन ताकतों के साथ दे के भेजा है इस दुनिया में। हम ऐसे ही नहीं हैं। जब हम ईमान ले आते हैं और कलमा पढ़ लेते हैं तो आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाती है ईमान वालों में, और जब हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकारते रहते हैं, तो नमाज़ पढ़ते रहते हैं और दुरूद पाक पढ़ते रहते हैं, कुरान पाक पढ़ते रहते हैं, तो आपको क्या पता कि आपकी कितनी पावर्स एक्टिवेट हो चुकी होती हैं, उनमें ताकत आ चुकी होती है। ये हमें किसी को भी नहीं पता और ना हमने कभी पता लगाने की कोशिश की है। रब्बे करीम ने कुरान पाक में जगह जगह इरशाद फरमाया कि तुम गौर क्यों नहीं करते, आयात पे गौर क्यों नहीं करते। नाज़रीन, अगर हज़रत आसिफ़ बरखिया जो हैं वो आँख की पुतली के इशारे से या आँख की पुतली झपकने के वक्फे के अंदर मलका बिल्किस, जो कि यमन है, जो सबा इलाका है, वहाँ से उसका तख्त आ जाता है जो कितने टन भारी हो सकता है, आ सकता है। अब सुनने में तो ये बिल्कुल ऐसे लगेगा कि इट्स इम्पॉसिबल, लेकिन इम्पॉसिबल को पॉसिबल करना ही जो है वो यही, आपको पता ही नहीं है कि इस्लाम में कितनी ताकत रखी हुई है कुरान पाक के अल्फाज में अल्लाह ने। तो नाज़रीन, अपनी इन ताकतों को आप उजागर कीजिए और फिर देखें कि कोई चीज़ आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। क्या वजह है कि जो माशाल्लाह मौलाना हज़रात होते हैं, जो सच्चे मुर्शिद होते हैं, पीर होते हैं, उनके सामने जिन्नात आके बैठे होते हैं और उनको पढ़ा रहे होते हैं, उनको मालूम होता है। जबकि एक आम शख्स के लिए ये भी अगर कह दिया जाए कि मेरे साथ कोई जिन बैठा हुआ है तो इंसान परेशान हो जाए, और अगर कोई इस तरीके से भी कोई चीज़ सामने से गुज़र जाए तो इंसान कांपना शुरू कर देता है। तो मैंने तो अल्हम्दुलिल्लाह अपनी आँखों से क्या क्या मंज़र देखे हैं। लेकिन नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको बहुत ताकतें दी हुई हैं। आज की ताकत आपने क्या इस्तेमाल करनी है कि अगर आपके घर में कोई चीज़ चोरी हो जाती है या आपको ख़दशा है कि कोई ना कोई ऐसी ताकत है जो आपके घर के ख़िलाफ़ काम कर रही है, कोई जादू का मंजर है या किसी किस्म का, तो बहुत छोटा सा और आसान जो है इसका हल है। ये एक अमल है बेसिकली। नाज़रीन, आपको करना क्या है, सुनिए। आए पहले मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं कि सूरह अल कहफ कुरान पाक में कोई ऐसी नहीं है
یہ مکمل نشانیوں سے بھری ہوئی صورت ہے، جس میں اتنی نشانیاں ہیں اس صورت میں کہ جمعے والے دن جب آپ پڑھتے ہیں تو آپ کتنے فتنوں سے محفوظ ہو جاتے ہیں، کتنے جادو سے، اور آپ کے اور اللہ کے درمیان ایک نور پیدا ہو جاتا ہے۔ وہ ایسا نور ہوتا ہے کہ نور جب پیدا ہو جائے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کنیکشن ہے۔ جو لوگ سورہ کہف پڑھتے ہیں نا جمعے کو، آپ کو کیا پتہ کہ اللہ رب العزت ان کے دل میں کتنا نور پیدا کر دیتا ہے، کیونکہ وہ عرش تک نور جاتا ہے۔ جی ناظرین، بالکل۔ تو اس میں ایک کہف کا واقعہ ہے، سورہ الکہف میں ایک کہف کا واقعہ جس کے نام پہ یہ صورت ہے۔ کہف کہتے ہیں غار کو۔ جب اس کے ساتھ لفظ ال لگ جائے، الکہف، تو اس کا مطلب ہے وہ بڑی ایک خاص قسم کی غار ہے، کیونکہ اللہ رب العزت کا اس غار پہ کرم، اور کیسا کرم کہ 300 جمع 9 یعنی 309 سال اس میں چند مسافر سوئے رہے، جو کہ جنہوں نے اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دیا تھا اور اللہ نے ان کو اپنی پناہ میں لیا تھا۔ 309 سال سوئے رہے، نہ وہ بیمار ہوئے، نہ وہ کمزور ہوئے، نہ ان کو کچھ ہوا، نہ ان کے کپڑے پرانے ہوئے، نہ ان کے کپڑے پھٹے، اور ان کے ساتھ ان کا کتا بھی، کیونکہ وہ جس کے اندر سو رہے تھے وہ تھی الکہف۔ اور الکہف میں رہنے کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ان کی حفاظت کی۔ اللہ نے کوئی نظام بنا دیا تھا، انتظام، کہ ان کے پاسے بھی پلٹتے رہتے تھے، اور سورج ان کے جو ہے ان کو تھوڑی سی دھوپ دکھاتے ہوئے کس طرف سے کس طرف جاتا تھا، یہ پھر صورت مکمل آ جائے گی۔ تو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اس میں سے آپ نے نقطہ لینا ہے کہ الکہف سے مراد ہوتی ہے، الکہف سے مراد ہوتی ہے کہ آپ نے ایک سیکرٹ سسٹم جو ہے وہ بنا دیا ہے۔ اب آپ لاک سسٹم میں آگے ہیں، سیکیورٹی میں آگے ہیں۔ بیسیکلی یہ ایک سیکیورٹی سسٹم میں آ جاتا ہے ناظرین۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے، بڑے غور سے، اگر آپ کو شک ہے کہ آپ کے گھر میں یہ سب کچھ ہوتا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، تو ناظرین بڑا چھوٹا سا اور آسان سا عمل ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، نمبر 1، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک بار درود شریف پڑھا، اور اپنے گھر کے مختلف کمروں میں جہاں آپ کو خالی دیوار ملے، یا آپ کو جو انٹرنس ہے وہاں پر بھی خالی دیوار ملے، تو ان ساری جگہوں پر آپ نے انگلی کے اشارے سے دائیں طرف، دائیں ہاتھ کی شہادت کی جو انگلی ہوتی ہے، اس کے اشارے سے کیا لفظ لکھنا ہے، یعنی الف لام کاف اور ہے، 2 نقطوں والی، اور فے کا نقطہ اور کاف کا اوپر کی جو لائن ہوتی ہے، یہ ٹوٹل 5 جو ہے وہ لفظ، یہ حروف بنتے ہیں، ان سے مل کے الکہف ہے۔ تو خالی کہف نہیں، الکہف، یہ آپ نے لکھنا ہے ان تمام دیواروں پہ۔ اور اس کے بعد آپ کے گھر کو کیا کیا سیکیورٹی ملے گی، نمبر 1، کوئی چور نہیں داخل ہو سکے گا، کوئی جن نہیں داخل ہو سکے گا، کوئی شیطان نہیں داخل ہو سکے گا، حتیٰ کہ آپ کے گھر میں چوہے تک نہیں داخل ہو سکیں گے، حشرات نہیں داخل ہو سکیں گے، کوئی بھی موذی چیز، حتیٰ کہ سانپ، بچھو وغیرہ، یہ تمام چیزیں، ان کو آپ کے لکھے ہوئے لفظ نظر آ جائیں گے، جو آپ شاید بھول چکے ہوں لیکن آپ نے بھولنا نہیں ان چیزوں کو، یہ آپ نے لکھ کے لگائے ہوئے ہیں۔ اور ان دیواروں پر جن پہ آپ نے لکھا ہے، میک شور کہ وہاں پر کچھ بھی نہ تختی ہو، نہ فریم ہو، نہ کوئی اور آرٹ بنا ہوا ہو، سادہ دیوار ہو، اور آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ آپ نے سامنے کھڑے ہو کے الکہف لکھا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، اور جب آپ چاہتے ہیں کہ اب آپ کو سیکیورٹی نہیں چاہیے، اب اس گھر سے آپ جا رہے ہیں یا کہیں بھی، تو آپ ان تمام دیواروں پہ دائیں ہاتھ سے ایسے مٹا دیں ان تمام لفظوں کو جہاں جہاں آپ نے الکہف لکھا ہوا ہے۔ ورنہ ناظرین جو بھی آپ سب لوگ ہیں، آپ اپنے گھروں پہ اس طریقے سے بھی کر سکتے ہیں، اور دیکھیے اللہ رب العزت کیسے آپ کو، آپ کے گھر کو، حتیٰ کہ زلزلے سے بھی انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے گا، کسی بھی قسم کے ڈیمیج سے، کیونکہ بس آپ نے اس کو الکہف قرار دے دیا ہے۔ اور اللہ رب العزت کو آپ نے، جیسے نماز آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آپ شہادت کی انگلی دائیں سے اٹھاتے ہیں نا، اشہد اللہ الہ الا اللہ، جب آپ گواہی دیتے ہیں، تو اسی طریقے سے ناظرین آپ نے یہ کام کرنا ہے۔ اور اس کے بعد دیکھیں، آپ کو نہیں معلوم ہے کہ وہ ہاتھوں سے، انگلی سے لکھا ہوا لفظ کیسا کام کرے گا، آپ خود حیران ہو جائیں گے۔
جب بھی ایسا کبھی معاملہ ہو جائے یا کسی رشتہ دار کے گھر جائیں اور آپ یہ دیکھیں کہ اس سیکیورٹی کا معاملہ ہے تو اس کے گھر میں جا کے یہ عمل کر دیں اور پھر دیکھیں انشاءاللہ اللہ رب العزت کی کیسے وہ حفاظت میں آ جائے گا اور آپ کو بھی ثواب کا ثواب ملے گا۔ یہ بہت بڑے بڑے عمل ہیں جو کرنا ضروری ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ آیت الکرسی بھی پڑھنے سے آپ خود اللہ کی حفاظت میں آ جاتے ہیں۔ باہر جب آپ نکلتے ہیں، سفر میں جاتے ہیں کہیں بھی، تو آیت الکرسی ضرور پڑھ لیا کیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے گا۔ میں نے اپنی زندگی کے واقعات شیئر کیے ہوئے ہیں چینل پہ کہ کیا کیا ہوا تو مجھے آیت الکرسی کے ورد نے مجھے بچایا۔ یقیناً اللہ رب العزت کی ذات بچاتی ہے جب آپ اس سے مدد مانگتے ہو تو وہ انشاءاللہ ہدایت مانگتے ہو تو ہدایت دیتا ہے، پیسہ مانگتے ہو تو پیسہ دیتا ہے، حفاظت مانگتے ہو تو حفاظت دیتا ہے، جو بھی آپ مانگتے ہو وہ دیتا ہے۔ آپ کی خواہش جائز ہونی چاہیے اور یقین کامل ہونا چاہیے اللہ رب العزت پہ۔ ٹھیک ہے جی، جزاکم اللہ خیر۔ اللہ رب العزت آپ سب لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔